أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعائے فاطمہ، مشکلات اور پریشانی دور کرنے کے لیے بہت ہی مجرب دعا ہے، کامل ایمان، خلوص دل، محبت کے ساتھ جس قسم کی بھی کوئی حاجت ہو، ناممکن ممکن ہو جائے گا، ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ دو رکعت نماز ہدیہ برائے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ پڑھیں اور پھر یہ دعا پڑھیں۔ اللہم بفاطمۃ و ابیہا، اے اللہ فاطمہ کے ذریعے سے اور ان کے باپ کے ذریعے سے، وَبِفَاطِمَةَ وَبَعْلِهَا، اور فاطمہ اور ان کے شوہر کے ذریعے سے، وَبِفَاطِمَةَ وَبَنِيهَا، اور فاطمہ اور ان کے بیٹوں کے ذریعے سے، وَبِفَاطِمَةَ وَسِرِّ الْمُسْتَوْدِعِ فِيهَا، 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 اقضِ حاجتي، وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى مُحَمَّدٍ وآل محمد. اللهم بفاطمة وأبيها، اے اللہ فاطمہ کے ذریعے سے اور ان کے باپ کے ذریعے سے، وبفاطمة وبعلها، اور فاطمہ اور ان کے شوہر کے ذریعے سے، وَبِفَاطِمَةَ وَبَنِيهَا، اور فاطمہ اور ان کے بیٹوں کے ذریعے سے، وَبِفَاطِمَةَ وَسِرِّ الْمُسْتَوْدِعِ فِيهَا، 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 اقْضِ حَاجَتِي، وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ. اللهم بفاطمة وأبيها، اے اللہ فاطمہ کے ذریعے سے اور ان کے باپ کے ذریعے سے، وبفاطمة وبعلها، اور فاطمہ اور ان کے شوہر کے ذریعے سے، وَبِفَاطِمَةَ وَبَنِيهَا، اور فاطمہ اور ان کے بیٹوں کے ذریعے سے،
وبفاطمة وسر المستودع فيها، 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 اقضي حاجتي وصلى الله على محمد وآله.